بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز دوستوں, میں ہوں محمد اسلام اور آپ دیکھ رہے ہیں عوامی ڈاٹ کے. ویڈیو شروع ہونے سے پہلے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کی علامت کو بھی دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پر وقت آپ تک پہنچتا رہے.